آگے بڑھیں, ہم ساتھ ہیں خلوص کے ساتھ, انشاءاللہ ہم بھی خلوص کے ساتھ ساتھ دیں گے. اور ہماری یہ خواہش تھی کہ ہم اپنے اہل سنت علماء کے ساتھ بیٹھیں. یہ مولانا نادر اشرفی صاحب جو آپ جانتے ہیں, اس کے کئی مرتبہ ہم نے اس کے ساتھ بات چیت کی اور کہا کہ اللہ کا مکیانی گاڑی تھا تو مجھے بیان جو علمی مسائل ہیں ان کو ہم آپس میں بیٹھ کے حل کریں, اس کو یعنی برملا کر کے اس کا کچھ فائدہ ہونا نہیں ہے سوائے نقصان کے. تو انشاءاللہ میری سعادت ہے کہ آپ یہاں تشریف لائے, یہ اعزاز آپ نے حاصل کیا. ہم آپ کے لیے دعا کرتے ہیں کہ آپ جہاں جہاں قدم بڑھائیں رب العالمین کی رحمتیں اور آپ کے ساتھ ساتھ ہوں. اور انشاءاللہ ہم انشاءاللہ وہ دن دور نہیں ہے کہ ہم اپنے وحدت کے ذریعے سے اپنے حقوق لے کے رہیں گے. اور تقسیم ہو گئے نا پھر سنیوں کو خیر نش, شیو کو خیر نش. صحیح, بے شک. اب یہ برمس کا مسئلہ, پھر آئیں گے سکار کوئی بھی خالی زمین جہاں پر ہے. تو جناب فوج کا کام کیا ہے؟ فوج ملک کی سرحدوں کی حفاظت کی ذمہ داری ہے. اگر فوج کو زمین چاہیے تھی تو این ایل آئی مارکیٹ کیوں بنایا؟ 200 کروڑ